अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, मुल्क की मईशत मुख्तलिफ जावियों से इसे देखा जा रहा है और कम से कम 4 पहलू इस वक्त हमें नजर आ रहे हैं, 4 जाविये जिससे मुल्क की मईशत को देखा जा रहा है। कुछ की नज़र में बहुत अच्छी, कुछ की नज़र में बहुत ख़राब और कुछ जो है इसे दरमियानी राह पर देख रहे हैं। बहरहाल जो पॉइंट ऑफ व्यू है हुकूमत की अगर बात करें तो हुकूमत की तरफ से जो रिपोर्ट्स आती हैं वो सब अच्छा है और बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे के लिए आगे चल रहा है, इस तरह के व्यूज होते हैं। उसकी 100% कॉन्ट्रोडिक्शन जो है वो आ जाती है ऑपोजिशन की तरफ से कि कुछ भी अच्छा नहीं है, सब इंतहाई खराब है, हुकूमत की नाअहली है, ये सारी चीजें। इन दोनों व्यूज को जरा साइड में रखते हैं, टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर लेते हैं तो 2 व्यूज और आते हैं। एक आता है आपके इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट का, जिसमें सरदस्त अगर बात करें तो पाकिस्तान में सबसे बड़ा नाम डॉक्टर हफीज पाशा, फिर उनके बाद भी एक तवील फहरिस्त है, डॉक्टर आयशा गौस पाशा हैं, डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब हैं, डॉक्टर वकार मसूद खान साहब हैं, एंड सो ऑन, और बहुत सारे, अकबर जैदी का भी उनमें नाम आता है, और डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी, बहुत सारे नाम जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट की हम बात करते हैं। फिर एक चौथा सेक्टर है जो कॉर्पोरेट सेक्टर के हमारे इकोनॉमिस्ट होते हैं, जो सेलिंग साइड के इकोनॉमिस्ट होते हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और होता है। तो हम इस बीच में ही फंसे हुए हैं कि मुल्क की मईशत है कहां पे। तो आज भी हम यही चीज जानने की कोशिश करेंगे। आज के प्रोग्राम के रन डाउन में जरा मैं डिस्कस करूं आज हम क्या क्या टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम करंट अकाउंट की बात करेंगे, जिसमें अब करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो अक्टूबर के महीने में करंट अकाउंट सरप्लस में आया और प्राइम मिनिस्टर की तरफ से बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है हमारी जो इकोनॉमिक टीम है उसको। उसके बाद हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे, स्पेशली जो आपके पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है और पाकिस्तान की डेट सिक्योरिटीज के अंदर एक बेपनाह इन्वेस्टमेंट जो है वो देखने में आ रही है, बैरून मुल्क से आ रही है, गैर मुल्कियों की, वो किस तरह से और क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, इसके ऊपर भी बात की जाएगी। फिर आपका एक्सचेंज रेट और पॉलिसी रेट के ऊपर भी, यानी बुलंद शरह सूद 13.25% के ऊपर आपकी शरह सूद और डॉलर, इन दोनों को लेकर हमारी मईशत है कहां पे, जो रियल इकोनॉमी है वो कहां पे सस्टेन कर रही है, उसका क्या हाल है, ये भी हम जानेंगे। और लास्ट में हम प्राइवेटाइजेशन के हवाले से बात करेंगे कि हुकूमत की मुआशी सिमत इस वक्त निजकारी के हवाले से जो एक पॉलिसी सिमत है वो क्या है। इन तमाम बहुत अरसे बाद हमारे सामने इस वक्त तशरीफ लाए हमारे स्टूडियो में, कराची स्टूडियो में, जनाब इतरत हुसैन रिजवी साहब। रिजवी साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। आपका मुख्तसर तारुफ अगर मैं नाज़रीन से करवाना चाहूँ तो इतरत हुसैन रिजवी साहब जो हैं वो साबिक मैनेजिंग डायरेक्टर रहे हैं नेशनल एसेट मैनेजमेंट कंपनी के, आप साबिक मैनेजिंग डायरेक्टर रहे नेशनल डेवलपमेंट लीजिंग कॉरपोरेशन के, आप साबिक चेयरमैन रहे हैं बैंक ऑफ खैबर के, इसके अलावा साबिक कमिश्नर सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी रहे हैं और इस वक्त मौजूदा बहुत सारी कंपनीज के बोर्ड में, उनमें जो पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का इस वक्त प्राइवेटाइजेशन बोर्ड जो है वो भी शामिल है। रिजवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन, आपसे बहुत तवील अरसे बाद इस वक्त की मुलाकात हुई है। 10 साल का अरसा मेरे ख्याल से बीत गया, माफ कीजिएगा। अब सबसे पहले आ जाते हैं करंट अकाउंट की पोजीशन के ऊपर, जिसमें हम देख रहे हैं कि हुकूमत बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि सिर्फ और सिर्फ करंट अकाउंट को टैकल करना या करंट अकाउंट खसारे में कमी करना ही एक प्राइम ऑब्जेक्टिव है इस वक्त हुकूमत का, और सिर्फ इसी के ऊपर हुकूमत जो है वो टोटल रिलाय कर रही है और पूरी की पूरी मईशत इसी के ऊपर चल रही है ना। कुछ फिगर मैं कोट करूंगा नाज़रीन, जो बड़ी इस वक्त कामयाबी मानी जा रही है। आज प्राइम मिनिस्टर ने उसके ऊपर ट्वीट भी किया और फिरदौस आशिक खवान जो कि मुशीर इत्तलात हैं वो भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी कि प्राइम मिनिस्टर ने काफी जो है वो प्रेज किया अपनी इकोनॉमिक टीम को। अक्टूबर में करंट अकाउंट खसारा जो है वो सरप्लस में बदल गया पिछले 1 महीने, लास्ट मंथ, और इसमें करंट अकाउंट जो है सरप्लस रहा 9 करोड़ डॉलर जो है वो आपका सरप्लस रहा, 99 मिलियन डॉलर सरप्लस रहा। और इसमें जो बात की जा रही है तकरीबन 3.5 साल बाद हमने देखा कि करंट अकाउंट जो है वो एक सरप्लस पोजीशन में आया। रिजवी साहब, सबसे पहले जरा नाज़रीन के लिए आसानी के लिए हम अगर समझना चाहें कि करंट अकाउंट है क्या, ये डेफिसिट है और ये सरप्लस क्या होता है, फिर आगे बढ़ाएंगे जरा। ऑलराइट, देखिए बेसिकली दुनिया का कोई भी मुल्क हो वो कुछ इंपोर्ट कर रहा होता है और कुछ एक्सपोर्ट कर रहा होता है। उसकी कुछ रिमिटेंसेज आ रही होती हैं वर्कर्स की तरफ से, कुछ सर्विसेज की एक्सपोर्ट होती है, कुछ सर्विसेज की इंपोर्ट होती है। तमाम इंपोर्ट्स को हम एक तरफ रख दें तो ये हमारा इंपोर्ट बिल है, और जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं सर्विसेज का या हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं अपने अशिया का,
اور ورکرس ریمیٹنس ہے, تو یہ سارے ہمارے جو ہیں یہ انفلوز ہیں ہمارے. تو بیسیکلی ایک صورت میں ڈالر آ رہے ہیں اور ایک میں ڈالر جا رہے ہیں, یہ بیسیکلی ان کا توازن ہے. یہ انفلو اینڈ آؤٹ فلو آف ڈالرز کی بات ہے, یہ کرنٹ اکاؤنٹ ہے. اس کے اندر آپ نے بالکل درست کہا کہ پاکستان میں ہم نے مختلف ادوار میں دیکھا کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ یوزولی رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ایک ایسی چیز ہے جو کبھی نہ رہی ہو, کیونکہ امپورٹ بیسڈ کنٹری ہے نا, امپورٹ بیسڈ کنٹری ہے, اور نارملی آپ کی امپورٹس ہمیشہ سے زیادہ رہی ہیں آپ کی ایکسپورٹ کے. ٹھیک ہے, یہ تو ہمیں ہمارا جو ورکر ہے اس کی ریمیٹنسز جو ہیں وہ سپورٹ کر رہی ہیں موسٹ آف دا ٹائم. اب سچویشن جو آپ نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 49 ماہ کے بعد ہم نے یہ سچویشن دیکھی کہ ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ سرپلس میں آیا 49 ماہ کے بعد. اگر ہم لاسٹ ایئر کو کمپیئر کریں تو اکتوبر میں تقریباً 1000 اور کچھ 400 کے قریب 1400 کے قریب ہمارا ڈیفیسٹ تھا. اس دفعہ یہ $99 ملین کا پازیٹیو ہمارا. اچھا, آئیڈیل کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ جب آپ امپورٹ ایکسپورٹ کو لیتے ہیں تو آپ کی ایکسپورٹس زیادہ ہونی چاہیے اور آپ کی امپورٹس کم سے کم ہونی چاہیے, یہ آئیڈیل کنڈیشن ہے. پریسائزلی سچویشن یہ ہے کہ جو نیٹ ایکسپورٹنگ کنٹری ہے وہاں تو جو آپ کہہ رہے ہیں وہ یہی ہوگا, لیکن چونکہ ہم انفارچونیٹلی ایک نیٹ امپورٹنگ کنٹری ہیں فار اے لانگ ٹائم, اور ہم اپنی ایکسپورٹ کے لیے بھی بہت ساری امپورٹس پر ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. That's the point کہ پاکستان کی امپورٹس جو ایک سال میں 74% ہم کر دی ہیں ایٹ واٹ کاسٹ, کیونکہ جو معیشت ہے وہ ایک جمود کی طرف جا رہی ہے, اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہو گئی ہے. آپ اگر کچھ ایکسپورٹ بھی کر کے بیچتے ہیں تو اس کا را مٹیریل آپ امپورٹ کرتے ہیں. تو ایک تو آپ کے سیپیک کے جو ارلی پروجیکٹس تھے وہ کمپلیشن کی طرف ہو گئے, پھر آپ نے امپورٹ کو کرٹیل کرنے کے لیے بہت ساری ریگولیٹری ڈیوٹیز بھی کر دیں. تو یہ بتائیے گا کہ کیا یہ صحیح ایک دانشمندانہ پالیسی ہے کہ جو ملک ہے ہی امپورٹ بیسڈ اس میں آپ اس طرح سے لے کے چل رہے ہیں؟ دیکھیے کوشچن یہ ہے کہ اس وقت جو گورنمنٹ کر رہی تھی وہ ایک ڈیمیج کنٹرول کر رہی تھی, اور ایک سچویشن یہ آئی ہوئی تھی کہ ہمارے پاس ڈالرز کم تھے اور انفیکٹ 2 سے 2.5 مہینے کی ہماری امپورٹس کے برابر تھے. تو ایک ڈیمیج کنٹرول کے پوائنٹ آف ویو سے تو یس یہ ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے, وی شوڈ گیو دی کریڈٹ ٹو دا گورنمنٹ. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم لانگ ٹرم کے اندر اس کو سسٹین کر سکیں گے, اور میرے خیال میں یہاں پر ایک ایشو پیدا ہوتا ہے کہ نمبر 1 اگر آپ امپورٹس جو ہماری تقریباً اس 99 ملین کی وجہ میں جس وجہ سے کم ہوئی ہیں اس میں تقریباً 23 سے 24% ہماری امپورٹس کے انڈر ریڈکشن ہے, وچ مینس کہ اب اور تقریباً 7% کے قریب ہماری ایکسپورٹس میں انکریز آئی ہے. تو نیٹ اگر آپ دیکھیں گے تو ہم نے امپورٹ جو ہے اس کے اندر ڈراسٹیکلی ریڈکشن لے کے آئے ہیں, اور ایکسپورٹ ہماری اتنی نہیں بڑھی ہے. ایک پوائنٹ تو یہ ہے. دوسری پوائنٹ یہ ہے جو ہمیں کریڈٹ دینا چاہیے جہاں پر کہ امپورٹس 2-3 قسم کی ہو سکتی ہیں. نمبر 1 آپ کی امپورٹ ہے آف کنزیومبل آئٹمس اور لگژری آئٹمس کی, اور دوسری امپورٹ ہے آپ کی کیپٹل گڈس کی. اب اگر آپ کی اس ریڈکشن جو 23% آئی ہے اس کے اندر اگر آپ کی لگژری آئٹم اور کنزمپشن آئٹمس کی امپورٹ جو ہیں وہ کم ہوئی ہیں تو یہ بہت اچھا اقدام ہے. لیکن اگر اس کی وجہ سے را مٹیریل جو کہ ہم اپنے یہاں یوز کر کے اور انہیں پھر ایکسپورٹ کرتے ہیں اس میں کمی آئی ہے تو یہ ایک وریسم پوائنٹ ہے. اسی طرح سے اگر اس کو لنک کریں ذرا LSM گروتھ جو آپ کی کافی کم ہوئی, اور ظاہر ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں تو ریفلیکٹ ہو رہی ہے نا, LSM گروتھ جو کم ہوئی ہے یہ ایسنشل ہے. بیسیکلی آپ کی بات صحیح ہے کہ وہ یہاں پہ ریفلیکٹ ہو رہی ہے کہ ہماری جو امپورٹس ہیں آف دی کیپٹل گڈس وہ نہیں ہو پا رہی ٹو دیٹ ایکسٹینٹ. اور دوسری چیز جو ہمیں دیکھنی ہے وہ یہ کہ ان امپورٹس کی وجہ سے جو ہماری امپورٹ ڈیوٹیز ہیں وہ بھی کم ہو رہی ہیں. بالکل, تو وہ بھی چنک وہ کلیکشن جو ہے وہ بھی ہمارا کم ہو رہا ہے. ٹارگٹ ہے ریونیو کا وہ بھی افیکٹ ہوگا بیکاز آف دس ریڈکشن. اور IMF نے باقاعدہ کہہ دیا ہے کہ وہ ریکنسیڈر نہیں کریں گے جناب, 5.5 ٹریلین کا جو ہے اس کو آپ کا وہی رہے گا سارا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے ڈراسٹیکلی ہم اپنی امپورٹ کو کم کر رہے ہیں ایٹ دی کاسٹ آف ڈومیسٹک اکانومی, ہماری جو مقامی معیشت ہے وہ اس سے مشکلات کا شکار ہو رہی ہے. میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ I think yes, I would agree with you. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمیں پیشنٹ کو دیکھنا ہے کہ اس کو اسٹیرائڈس کی کیا کوانٹٹی دینی ہے ہمیں.
اگر ہم نے اوور ڈوز دے دیا تو اس کے دوسرے ایفیکٹ آ سکتے ہیں. اور یہاں ہماری سچویشن میں شاید یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ ہم کچھ اوور ڈوز کی طرف چلے گئے ہیں. اور یہ چیز آپ دوسرے جو اشاریے ہیں ہمارے اکانومی کے سب سے پہلے تو آپ نے اکنامک گروتھ کو آپ دیکھیں نا, لاسٹ ایئر اگر آپ بات کرتے ہیں 5.5% سے اور اس کے بعد آپ 3.3% اور اگر 2.4%, تو آپ کی اکنامک گروتھ تو ویسے ہی رک گئی. ایک ڈیمانڈ کمپریشن جو ہے وہ ویسے ہی آ گیا, اور پھر IMF پروگرام کے اندر رہتے ہوئے آپ اسٹیبلائزیشن نیکسٹ 39 منتھس جو آپ اسٹیبلائزیشن پیریڈ کے اندر ہیں, آپ گروتھ کو بھول جائیں. کوائٹ رائٹ, بالکل درست. اطرت حسین رضوی صاحب اس وقت پروگرام میں موجود ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے یہ کیا بلا ہے, اور ظاہر ہے کہ اس میں مسلسل کمی جس پہ حکومت بہت شادیانے بجا رہی ہے, یہ کس حد تک اس ملک کے مفاد میں ہے یا لانگ ٹرم پالیسی میں یہ کس حد تک نقصان دہ ہو سکتا ہے, یہ ہم کھوج لگانے کی کوشش کر رہے تھے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اور بھی چیزیں اور بھی انتہائی عام ایشوز ڈسکس کرنے ہیں. چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. اطرت حسین رضوی صاحب آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور اب ہم بات کریں گے پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کی, جو کہ پاکستان کی ڈیٹ مارکیٹ میں اس وقت لگ رہی ہے. حکومتی قرضوں کے اندر بیرونی سرمایہ کاری دھڑا دھڑا آ رہی ہے, اور وہ تقریباً 840 ملین ڈالر 84 کروڑ ڈالر جو ہے وہ پاکستان میں ہماری جو ٹی بلز ہیں, ٹریجری بلز ہیں, اس کے اندر انویسٹ ہو چکے ہیں. جبکہ کہا جاتا ہے کہ حکومتی قرضوں کا حجم جو ہے وہ 115 ارب ڈالر کے قریب ہے. تو اس کا 1.5% جو ہے اس وقت انویسٹ ہوا ہے ان کے اندر. یہ کیا چیز ہے, اور کیا یہ لانگر رن میں یا شارٹ ٹرم کے اندر ہی اس کے بینیفٹس کتنے ہیں, اس کے اور اس سے خدشات کتنے ہیں؟ ایک بار پھر اطرت حسین رضوی صاحب سب سے پہلے یہ کہ یہ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ان ڈیٹ مارکیٹ, کیونکہ کچھ جب حکومتی وزراء کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ بیرونی سرمایہ کاری پاکستان میں بہت آ رہی ہے اور FDIs پاکستان میں بہت آ رہے ہیں, تو کاؤنٹر یہ کہ جناب FDIs آپ کے 3% کم ہوئے, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ, وہ پیسہ جو آپ کی ملک کی معیشت کے اندر لگنا تھا وہ نہیں لگا. یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, کیسے آ رہا ہے, اور کیوں آ رہا ہے؟ دیکھیے, آپ نے خود بتایا کہ 2-3 قسم کی انویسٹمنٹس ہیں, جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ایک ہوئی, ایک پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ہوئی. سب سے جو آپ کی اسٹاک مارکیٹ میں ہوتی ہے, سب سے جو پریفرڈ انویسٹمنٹ ہے وہ تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے, جس سے کہ آپ کے ملک کے اندر پروڈکشن کیپیسٹی انکریز کرتی ہے, جو کہ 3% گر گئی ہے. اب دوسری چیز یہ ہے, یہاں پر جو آپ نے ابھی بتایا کہ تقریباً 840 ملین ڈالرز کا انفلو آیا ہے ہمارے پاس ان ٹی بلز. ٹی بلز جو ہیں یہ صرف 3, 6, 9 اور 12 مہینے کے ہوتے ہیں. جی, مجھے بڑی خوشی ہوتی کہ اگر یہ انویسٹمنٹ ٹی بلز کی جگہ پہ PIBs میں آ رہی ہوتی. 3 سال, 5 سال, 10 سال, 15 سال, 20 سال. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے. اچھا, دوسری چیز جو دیکھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ جو ٹی بلز کے اوپر ہم ریٹرن دے رہے ہیں, یہ ریٹرن جو 3, 6 اور 9 اور 12 مہینے کا ہے, یہ ریٹرن ہائر ہے جو PIBs کے اوپر ہم ریٹرن دے رہے ہیں 3, 5 اور 10 سال کا. نتیجہ یہ ہے کہ فورن انویسٹرز کے لیے یہ ٹی بلز جو ہیں دے بیکم مور لوکریٹو. ان کو زیادہ اٹریکشن یہاں نظر آتی ہے کہ وہ آل رائٹ, اس کے اندر 3 مہینے کی لاک ان ہے یا 6 مہینے کی لاک ان ہے, یا زیادہ سے زیادہ 1 سال کے لیے لاک ان ہے, تو ان کو ریٹ بھی بہتر مل رہا ہے. اور ڈیورنگ دس پیریڈ وہ اگر کوئی آپشن بدلنا چاہیں گے 3 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد, تو وہ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ میں جا سکتے ہیں. یہ ان کے لیے یہ لوکریٹو بنے کیسے؟ اور مثال کے طور پہ کوئی امریکہ میں یا UK میں وہ وہاں سے لون لے کے یا وہاں سے لے کر اور یہاں پہ انویسٹ, ذرا ناظرین کے میں تو چاہ رہا ہوں ایک عام عوام کے لیے. بڑی انٹرسٹنگ سا کوشچن ہے یہ. بیسیکلی آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ جو ہمیں گورنمنٹ کو ایک کریڈٹ دینا ہے, اور وہ یہ کہ آج سے تقریباً کوئی 5 ماہ قبل ہمارا ڈالر جو تھا, روپی ڈالر پیرٹی جو تھی, وہ 164 روپے تقریباً پہنچ گئی تھی. جون کی بات ہے یہ. اب یہ اس وقت سٹیبلائز ہو چکا, انفیکٹ ریسیڈ کر رہا ہے, اور آج جو ڈالر روپی پیرٹی ہے وہ تقریباً 156 روپے کی ہے. اور لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ فیوچر کے اندر بھی فار دی فورسیبل فیوچر یہ ڈالر سٹیبلائز رہے گا. اب فورن انویسٹرز کے لیے بڑا پتہ کلامی ہوگی, جو ریڈ ہے ریئل ایفیکٹو ایکسچینج ریٹ تقریباً 10% کی وہ گنجائش شو کر رہا ہے کہ کرنسی میں آپ کے اتنا جو ہے بڑھا سکتے ہیں, اتنی گنجائش ہے. تو اس حساب سے جو جتنے بھی جگس آتے ہیں وہ ذرا ہم سہ جاتے ہیں. کریکٹ, ٹھیک, کریکٹ. تو فورن انویسٹر جو ہے اس کی آپ یہ دیکھیے, اس کو تو بڑی ون ون سچویشن ہے, کیونکہ وہ وہاں سے 1.5, 2 اور 2.5% پہ بورو کرتا ہے.
डॉलर रिस्क अब उसको नहीं है क्योंकि डॉलर यहाँ पे स्टेबलाइज हो चुका है, तो उसको नेट गेन जो है वो तकरीबन 9-9.5% का मिल रहा है। यानी 2-2.5% पे वो वहां से कर्जा लेके यहाँ पे इन्वेस्ट करे, 13-14% पे 9% का स्प्रेड उसकी इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न मिलता है। और बाहर अगर वो अपने पैसे, उसके पास अगर सरप्लस कैश है और वो जमा कराता है, तो बाहर बैंक्स के अंदर जो रिटर्न है वो 0.075% यानी 3/4% या 1%, और अगर आप लॉक इन करते हैं 2 से 3 महीने के लिए तो आपको रिटर्न मिलता है तकरीबन 1.75%। अब कोई मैच ही नहीं है जो पाकिस्तान में उसको रिटर्न मिल रहा है ना। उसको इतना लुक्रेटिव बनाने के लिए हमने अपने इंटरेस्ट रेट को एज यू सेड 13.25% के ऊपर ये हम लेकर आए। अब खदशा क्या है कि कब जब अगर हम अपना डिस्काउंट रेट को नीचे करेंगे ये पैसा जाएगा वापस। प्रिसाइजली ये आपका पॉइंट जो है बिल्कुल वैलिड है कि जिस दिन हमने अपना रेट कम किया टी बिल्स के ऊपर, क्योंकि पहले तो हम अपना पॉलिसी रेट पॉलिसी रेट को 13.25 से नीचे जब हम लाएंगे तो हमारा टी बिल्स के रेट भी अकॉर्डिंगली नीचे और आ जाएंगे। तो जब टी बिल्स के रेट नीचे आएंगे तो क्वेश्चन फिर भी ये है कि क्या वो टी बिल्स अभी भी अट्रैक्टिव रहेगा फॉर दैट पर्सन और नॉट, या उसके लिए किसी और जगह इन्वेस्टमेंट बेहतर रहेगी। एक पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट करती है कि वो टी बिल से निकल के और हमारे स्टॉक एक्सचेंज में आ जाए कि जहां अभी वैल्यूज मौजूद है। ठीक है, इजिप्ट का ये मॉडल है, इजिप्ट का मॉडल है, क्या वहां पे ये वर्केबल रहा? देखिए कंडीशंस जो हैं दोनों ममालिक की काफी मुख्तलिफ है, लेकिन अगर आप प्लेन क्वेश्चन आपका ये है कि वहां ये वर्केबल रहा, तो आंसर है कि नॉट एज मच एज इट वाज एक्सपेक्टेड टू प्रोड्यूस। अगेन वो आईएमएफ के दर पे खड़े हैं, बिल्कुल वहां पे एक और प्रोग्राम के लिए खड़े। अच्छा, बीच में इस चीज को लुक्रेटिव बनाने के लिए जाहिर है कि इनफ्लोज अभी $84 मिलियन, कल परसों जो है वो और कम थे, और मार्केट में जो गुंजाइश है $115 अरब का हमारी डेट पोर्शन है इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट का। आप समझते हैं कि इनकी जो रिटायरमेंट है, मिसाल के तौर पे किसी भी खुदा न खास्ता, अब क्या मैं खुदा न खास्ता कहूं, आपको तो पॉलिसी रेट अच्छा है कि आप अपनी इकोनॉमी को अच्छा करने के लिए नीचे करें, तो ये प्रेशर भी होगा, हो सकता है, क्योंकि ये हॉट मनी है, ये जिस तरह से आ रही है ये उसी तरीके से अगर वापस जाएगी तो प्रेशर होगा। देखिए हॉट मनी जो है, जैसे कि इसका टाइटल सजेस्ट करता है, ये हॉट मनी है, ये आती है और चली जाती है, ये सिर्फ तलाश कर रही होती है कि इसको रिटर्न्स कहां मिल रहे हैं, इसको सिक्योरिटी कहां मिल रही है। लिहाजा ये हॉट मनी उसी तरह से जा सकती है जिस तरह से आई है, और पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जो हम स्टॉक मार्केट में करते हैं वो भी टू सम एक्सटेंट हॉट मनी ही होती है, वो भी आती है और जब प्रॉफिट्स नजर आते हैं वो बाहर चली जाती है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि हम अगर हमारे लिए आइडियल सिचुएशन ये होगी कि यही हॉट मनी, यही टी बिल्स इन्वेस्टमेंट PIBs के अंदर आ जाए 3 साल 5 साल 10 साल के लिए, तो वो इससे बेहतर तो कोई बात हो ही नहीं सकती फिर। एग्जैक्टली, या तो ये PIBs में आए तो हमारे लिए बेहतर है टी बिल्स की निस्बत, और या अगर ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इन आर इंडस्ट्रियलाइजेशन आए वो बेहतर है। सर उसको तो रूल आउट कर देना फिर, क्योंकि अगर ये पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट का मिजाज अलग है और FDIs का मिजाज अलग है, वो तो एक बिल्कुल अलग ही चीज होगी। बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि एक जहन में रखिए कि हमें जो बैरूनी कर्जे हैं वो तकरीबन 115 बिलियन अरब डॉलर, ठीक है, अरब डॉलर के हैं। इनको कमाने के लिए हम किस चीज पे रिलाय करेंगे? हम 3 चीजों पे रिलाय कर सकते हैं। नंबर 1 एक्सपोर्ट ऑफ आर फिजिकल गुड्स, नंबर 2 एक्सपोर्ट ऑफ आर सर्विसेज, नंबर 3 रेमिटेंसेस। रेमिटेंसेस जो हैं वो मेरे ज़ाती ख्याल है कि रेमिटेंसेस हमारी अपने पीक लेवल पे पहुंची हुई हैं, यहां से थोड़ी सी शायद गिर सकती हैं। वही एक्सपोर्ट का जो लेवल था 23-24 अरब डॉलर के करीब हमारी, तो रेमिटेंसेस जो वर्कर्स से आ रही हैं उसकी वजह यह है कि जो वर्कर्स हमें पाकिस्तान में पैसा भेज रहे थे उनकी फैमिलीज यहां से शिफ्ट हो चुकी हैं, तो अब उनको वो पैसा पाकिस्तान भेजने की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है। फिर ग्लोबल इकोनॉमिक स्लोडाउन जो है वो भी एक है, ग्लोबल इकोनॉमी में भी एक स्लो डाउन मौजूद है। लिहाजा मेरे नजदीक ये जो आपके पास रेमिटेंसेस आ रही हैं ये कम तो हो सकती हैं लेकिन शायद ज्यादा ना हो सके। ठीक है, अब आप यानी एवेन्यूज वही कि डॉलर्स आए किसी तरीके से, चाहे वो रेमिटेंसेस में आए, चाहे वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के अंदर आए, या आपकी प्राइवेटाइजेशन प्रोसीड्स वगैरह से आए, डॉलर आने चाहिए। डॉलर आ जरूर रहे, लेकिन जिस हॉट मनी के अंदर आ रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए आइडियल नहीं है। यही चीज हम बार बार डिस्कस कर रहे हैं अपने हर प्रोग्राम में कि ये हॉट मनी जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के अंदर आ रही है, अगर ये शॉर्ट टर्म के लिए और शॉर्टेस्ट टर्म के लिए अगर उठा के देखें कि कितनी 3 महीने
مہینے 6 مہینے کے لیے آئی ہے وہ بہت زیادہ ایک کاز آف کنسرن ہے. یہ آ جائے آپ کے 3 سال 5 سال 12 سال PIBs کے اندر آ جائے, اس سے بہتر کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی. اگلا موضوع ہوگا, ہم اس وقت پالیسی ریٹ اور ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے ڈومیسٹک اکانومی پاکستان کی کہاں کھڑی ہے. اطرت حسین رضوی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملیں. ویلکم بیک. اطرت حسین رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بات کریں گے پالیسی ریٹ کے حوالے سے, ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے. پالیسی ریٹ شرح سود 13.25%. ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ جناب جو پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ہے, فورن انویسٹرز ہیں, ان کے لیے بڑی لوکریٹو ہے, لیکن لوکل انڈسٹری ہماری جو ہے وہ کہاں پہ پہنچی ہے, اس کے لیے کتنی شدید مشکلات ہیں. اور دوسرا, ڈالر مہنگا کرنے سے امپورٹ تو ظاہر ہے کہ اس میں کرٹیل ہو گئی, اور جو ڈومیسٹک ہماری اکانومی ہے, جو ہماری صنعتیں, وہ اس کی کیا قیمت ادا کر رہی ہیں. اگین سر, ایکسچینج ریٹ اور پالیسی ریٹ دونوں اس وقت کیا گل کھلا رہی ہیں پاکستان کی ریئل اکانومی کے لیے؟ دیکھیے, ایک نمبر 1 ایکسچینج ریٹ جو ہے, ایک اچھا ریڈیمنگ فیکٹر تو یہ ہے کہ 164 165 سے یہ ریڈیوس ہو کر 156 روپے پہ آیا, اور ڈائجسٹ بھی ہو گیا, اور امید ہے کہ یہ اس لیول پہ رہے گا فار سم فورسیبل پوائنٹ آف ٹائم. نمبر 1. نمبر 2 جو ہے انٹرسٹ ریٹس, یہ جو ہیں فیکچولی اسپیکنگ انٹرسٹ ریٹس کا اتنا زیادہ ہونا, یہ تو ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے نا, پالیسی ریٹ جو ہے یہ تو اسٹیٹ بینک کا ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے نا. لیکن جب آپ کا بورور جو ہے بینک سے بورو کرتا ہے, تو یہاں پہ بینک کے اندر یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ وہ پرائم ریٹ سے کم پہ آپ کو دیں گے, وہ پلس, اور یہ وہ اس کے اوپر لگا کر اس کے پاس جب یہ لون پہنچتا ہے تو اس کو یہی لون جو ہے تقریباً 17-18% پہ کاسٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب آپ کاسٹ بڑھاتے ہیں تو یہ آپ کے ملک میں کاسٹ پش انفلیشن بڑھتی ہے, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کاسٹ پش انفلیشن بڑھتی جا رہی ہے, اور ان آئٹمز میں بھی بڑھ رہی ہے کہ جن کے اندر کسی قسم کی کوئی بڑی بورنگ شامل نہیں ہوتی. مثال کے طور پر آپ کے ملک میں سبزیاں اور ٹماٹر 300 روپے کلو آج کل ٹھیک ہے, یعنی آپ کے سامنے ہے جی, کہ سبزیاں اور ٹماٹر جہاں پہ کہ بینک بورنگز بہت کم ہوتی ہیں, نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں, وہاں بھی بڑھ گیا. اس کی ایک بڑی وجہ عمران صاحب جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ کہ انفارچونیٹلی ہم نے اپنے ملک کے اندر جو ریسرچ انسٹیٹیوشنز تھے نا, جو یہ ڈٹرمن کرتے تھے کہ کتنی ڈیمانڈ کس چیز کی ہوگی اور کتنی سپلائی کس چیز کی ہوگی, اس کے اندر مس میچ آئے گا, اور اتنی کیپیسٹی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور میں ریفر کر رہا ہوں چند انسٹیٹیوشنز کو, جن میں کہ ایک زمانے میں پاکستان میں انویسٹمنٹ ایڈوائزری سینٹر آف پاکستان ہوا کرتا تھا, جو انویسٹرز کو ایڈوائز کرتا تھا. ایک زمانہ تھا کہ جب ہمارے پاس NDFC اور PICIC انڈیپینڈنٹ ریسرچ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. لیکن قبل اس کے کہ میں اس پہ جاؤں اور آپ کے پاس ٹائم ہو, تو میں ایک پوائنٹ پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنی انڈسٹریلائزیشن کے جو ہم انسینٹیوز دیتے ہیں ان کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان کی ہسٹری دیکھیے تو ہم نے شروع کے اندر ان ارلی 50s ہم نے جو ایک کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا تھا, کیونکہ اس وقت انٹرپرینورز نہیں تھے, اس وقت کیپٹل نہیں تھا, اس وقت اسکلز نہیں تھیں. ان تینوں چیزوں کی کمی کو دیکھتے ہوئے ہم نے پاکستان میں WPIDC ویسٹ پاکستان کے اندر نہیں آفٹر پارٹیشن ٹھیک ہے, ویسٹ پاکستان صحیح, ادروائز اٹ شوڈ بی لائک ایسٹ پاکستان. جی, اور اس وقت ایسٹ پاکستان EPIDC ہم نے بنایا تھا. اور ان انسٹیٹیوشنز کا دونوں کا کام یہ تھا کہ یہ پروجیکٹ کو کنسیو کرتے تھے. اس سے پہلے یہ دیکھتے تھے کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کس چیز کی کم ہے, اس کے پروجیکٹ کو کنسیو کرتے تھے. دیکھتے یہ تھے کہ کون سے ایسے پروجیکٹ ملک میں لگانے چاہیے کہ جو ایکسپورٹ کے اندر استعمال ہو سکتے ہیں, یا کچھ پروجیکٹ جو امپورٹ سبسٹیوشن کے ہو سکتے ہیں. لہٰذا یہ کام انہوں نے کیا, اور تقریباً 8-10 سال تک یہ کام بڑے سکسیسفلی ہوتا رہا, اور یہ پروجیکٹ رن کیے, کنسیو کیے, ایریکٹ کیے, رن کیے, اور اس کے بعد بیچ دیے. ٹھیک ہے, ٹو دی پرائیویٹ سیکٹر. اس کے بعد ہمارے پاس ایک دوسرا دور آیا, اور وہ دوسرا دور تھا کہ جب ہم نے کہا کہ نہیں, اب لیٹ دی پرائیویٹ انویسٹرز ڈیسائیڈ کہ انہیں کون سی چیز کا پروجیکٹ لگانا ہے. لیکن جہاں تک کہ لانگ ٹرم فنڈنگ اور فائنینسنگ کا تعلق ہے, اور چونکہ ڈالرز اس وقت بھی شارٹ سپلائی میں تھے, تو وہ اس کے لیے ہم نے انسٹیٹیوشنز کریٹ کیے. اور ان انسٹیٹیوشنز کے اندر آپ دیکھیے 1962 کے اندر ہم نے ICP بنائی, جس کا کام تھا شارٹ ٹرم لوکل کرنسی لونز دینا ٹو دی انویسٹرز. ہم نے NIT بنائی, جس کا کام تھا کہ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کرتا تھا ان دی نیو پروجیکٹس,
اور مینڈیٹری تھا کہ ہر نیا پروجیکٹ جو ہے وہ 20% آفر کرے گا ٹو دی NIT and ICP. اور ابھی بھی میرے خیال سے دی لارجسٹ ون جو ہے وہ NIT ہی ہوا کرتا تھا شاید اس وقت تھا کیونکہ وہ واحد ہی تھا. صحیح. NIT کا جو کانسیپٹ تھا وہ ایک اوپن اینڈ فنڈ کا تھا, جبکہ بیسیکلی یہ ایک لوکل فائنینسنگ فار دا میڈیم اینڈ اسمال ٹرم انویسٹرز تھا. ٹھیک ہے. سبسیکوینٹلی انہوں نے اپنے کلوزڈ اینڈ فنڈز بھی فلوٹ کیے اور 23 کلوز اینڈ فنڈز تھے جب ان کو پرائیویٹائز کیا گیا. اس کے ساتھ ہمارے پاس پکک تھی, اس کے ساتھ ہمارے پاس NDFC تھی, ہمارے پاس IDBP تھی. تو یہ ایک بڑا اچھا کمبینیشن چل رہا تھا کہ جس کے اندر کہ لانگ ٹرم فنڈنگ واز بینگ پرووائڈیڈ بائی دیز انسٹیٹیوشنز. یہ بورو کرتے تھے ورلڈ بینک سے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے. اب تو کچھ بھی نہیں رہا, اب تو ہمیں پتا چلتا ہے جناب وہ سی پیک ہے اور سی پیک کے اندر اتنے انرجی پروجیکٹس ہیں اور اس میں یہ کیا کیس اسٹڈی ہے کیا. ہاں میں وہی پہ آنا چاہ رہا ہوں اسی پوائنٹ پہ کہ پھر یہ ہوا کہ انفارچونیٹلی تیسرا دور آیا اور یہ دور ہے تقریباً 1999-2000 کا, اس کے بعد سے آج تک کا, جب ہم نے ان تمام DFIs کو تو کیا بند اور ہم نے سٹارٹ کر دی یونیورسل بینکنگ. اور اس میں یہ کہا کہ اب جو لانگ ٹرم فائنینسنگ ہے وہ بھی کمرشل بینک ہی کیا کریں گے. نتیجہ یہ کہ کمرشل بینک کا نہ تو وہ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے, نہ وہ اس کے پاس وہ اسکلز ہیں, اور نہ اس کے پاس وہ لانگ ٹرم کیپٹل اتنا بڑا موجود ہے. نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے ملک کے اندر انڈسٹریلائزیشن جو ہے وہ بیک فٹ پہ چلی گئی ہے. صحیح. اور آپ کی اکانومی جو ہے وہ انڈسٹریلائزیشن کی سے ہٹ کر ٹریڈنگ کی طرف آ گئی. ٹھیک. اور یہ وہی دور ہے سر جب کہا جاتا ہے کہ آپ کا پلاننگ کمیشن پہلے ہیڈ کرتا تھا اور اس کے پیچھے منسٹری آف فائنینس ہوا کرتی تھی, بعد میں پلاننگ کمیشن پیچھے چلا گیا, منسٹری آف فائنینس آگے آ گئی. دیکھیے پلاننگ کمیشن ہمیں گزشتہ, میں سمجھتا ہوں جہاں تک میری یادداشت کا تعلق ہے, گزشتہ 20 سالوں کے اندر تو کوئی خاص کام کرتا ہوا نظر نہیں آیا. اب ہمارے پاس اسد عمر صاحب شاید پلاننگ کمیشن کے منسٹر بنائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ کہ وہ ان چیزوں کے اوپر وقت دیں گے اور ان چیزوں کو دیکھیں گے کہ اس ملک میں انڈسٹریلائزیشن کیسے کی جا سکتی ہے. یہ انڈسٹریلائزیشن اس طرح سے ممکن نہیں ہوگی کہ آپ انٹرسٹ ریٹس بہت زیادہ بڑھا دیں, آپ یا بہت کم کر دیں, بہت کم کر دیں تو ایک ان کا بڑا ایک بیس مل جائے گا, سپورٹ بیس. جیسے کہ ہم نے 2003-4 میں کیا تھا کہ انٹرسٹ ریٹس کو ہم نے بہت کم کیا تھا. لوگوں نے ایکسٹرا کیپیسٹیز لگائیں, سیمنٹ کے اندر لگائیں, ٹیکسٹائل کے اندر لگائیں, اور جب انٹرسٹ ریٹ بڑھا تو وہاں پہ ڈیفالٹ شروع ہو گئے. صحیح. تو ہمیں بڑا تھاٹفلی, کیئرفلی اپنا گول ڈیفائن کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ ہاؤ کین وی فیسیلیٹیٹ آر انڈسٹریسٹ. ٹھیک ہے. تو یہ جب ہم اسپیشلائزڈ بینکس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, مثال کے طور پہ پرائم منسٹر کا جو انیشیٹو آسان گھروں کی فائنینسنگ کے حوالے سے, پھر وہ بات کر رہے تھے کہ جناب کمرشل بینکس جو ہیں وہ لون دیں گے, لیکن ظاہر ہے کہ کمرشل بینکس کا ایک کمرشل ایک انٹرسٹ ہوگا اس میں, تو پھر گنجائش نکلتی ہے اسپیشلائزڈ بینکس کی یا سارٹ آف سبسڈی اور یہ ان ساری چیزوں کی. تو ہمیں اگین تھوڑا سا پیچھے کی طرف جانا پڑے گا. بالکل درست ہے کہ ہمیں وہ اسپیشلائزڈ انسٹیٹیوشنز دیکھنے ہیں کہ جن کی ضرورت ہے ہمیں, تاکہ ہم یہ جو گورنمنٹ کی اسکیمز ہیں اور پرائرٹیز ہیں ان کو امپلیمنٹ کر سکیں. حکومت میں کیا یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں؟ ڈاکٹر عشرت حسین صاحب جو ہیں وہ اس وقت لیڈ کر رہے ہیں ریفارمز کے حوالے سے تمام چیزوں کو, اور یہ بھی ریفارمز میں ہی غالباً آتا ہے. تو کچھ سنگن ہے ان چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے یا نہیں, جیسے ہے بس اسی کو ایسے آگے بڑھانا ہے؟ ناٹ ٹو مائی نالج, بٹ آئیڈیلی ہونا چاہیے. آئیڈیلی یہ ہونا چاہیے. ٹھیک. اور جو ہم بات کرتے ہیں جناب, ہم کیپٹل مارکیٹس کی بات کرتے ہیں کہ آپ نے اگر آسان ایزی پیسہ اور آپ نے اگر جنریٹ کرنا ہے وہاں سے, تو آپ اسٹاک ایکسچینج کی طرف آئیے. وہ بھی ایک زمانے میں بڑی, میرے خیال سے 1000 کے قریب کمپنیاں تھیں, آج وہ بھی کافی لسٹنگ ان کی ختم ہو چکی ہے, وہ بھی اتنا ایفیکٹو نہیں ہے وہاں پہ بھی. بس یہ آپ نے ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ چھیڑ دیا کہ اگر آپ دیکھیں تو ایئر 2000 کے بعد سے آج تک نئی لسٹنگز جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. جبکہ ہوا یہ کہ اگر آپ دیکھیں 2001, 2, 3, 4 کے اندر تو آپ کے پاس اسٹاک ایکسچینج میں جو لسٹڈ کمپنیز تھیں ان کی تعداد تھی 786. ٹھیک ہے, 786 چلیں. جبکہ آج ان کی تعداد گھٹ کر 580 کے قریب ہو گئی ہے. تو نمبر 788 سے 580, 250-300 کمپنیاں نکل گئی, تقریباً 208 کمپنیاں بیچ سے نکل گئیں. اس کا مطلب یہ کہ اسٹاک ایکسچینج کے اوپر بھی جو نمبر آف اسکرپٹس ہیں آپ کے پاس اویلیبل وہ کم ہو گئے. آپ کو بڑھانے ہیں, اس کو بڑھانے کے لیے نمبر آف کمپنیز, تو آپ کو انکریجمنٹ دینی ہے ٹو یور انڈسٹریز کہ وہ اپنے اس کو
यूनिट्स को स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करवाएं, उसके लिस्टिंग रेगुलेशंस को इम्प्रूव कीजिए, बेहतर कीजिए, स्टॉक एक्सचेंज के जो प्रोसीजर्स हैं उनको बेहतर कीजिए, SECP से जो ताकि चीप फाइनेंसिंग वहां से आप रेज करें। अगर आपने चीप फाइनेंसिंग शायद की बात नहीं हो रही, फाइनेंसिंग मिलने की बात हो रही है जी, क्योंकि लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग जो है ये तभी मुमकिन है कि जब आप नए यूनिट्स लगाएंगे, उन नए यूनिट्स के लिए ओके ठीक है मतलब फिर आईपीओ पे आप चले जाते हैं, फर्दर आईपीओ में चले जाते हैं। ठीक है, इतरत हुसैन रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बड़ी गुफ्तगू चल रही है। अब चूंकि वो बोर्ड पे भी हैं प्राइवेटाइजेशन के, तो हम जानना चाहेंगे प्राइवेटाइजेशन के बोर्ड पे हो क्या रहा है। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। अब बात होगी प्राइवेटाइजेशन के हवाले से हुकूमत की सिमत इस वक्त क्या है रिजवी साहब? जी, कबल इसके कि मैं प्राइवेटाइजेशन पे बात करूं और आप जो भी क्वेश्चन है कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि मैं आंसर कर सकूं, लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं, वो ये कि आज हमारे मुल्क में जॉइंट वेंचर DFIs 7-8 मौजूद हैं। पाक लिबिया, पाक कुवैत, पाक ओमान, पाक ब्रुनाई, पाक ईरान एंड सऊदी पाक, ये सब मौजूद है। लेकिन जिस किस्म का इन्हें रोल प्ले करना चाहिए था ऑफ creating the new industries, creating employment within the two countries, उधर भी करें यहाँ भी करें, ये रोल इन्होंने प्ले नहीं किया और हमें इनके रोल को रिविजिट करने की जरूरत है कि इन्हें क्या रोल प्ले करना था। ये फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन के लिए नहीं आए, ये आए थे कि किसी किस्म की एग्रीकल्चर के अंदर, किसी किस्म की इंडस्ट्री के अंदर डेवलपमेंट आएगी बेस्ड ऑन द टेक्नोलॉजी, बेस्ड ऑन द रॉ मटेरियल, बेस्ड ऑन द पीपल फ्रॉम द टू कंट्रीज, जो होना बाकी है। तो हाल में बस हमने एक सीपैक जो है, मेरी जो नस्ल के लोग हैं वो तो सीपैक के ऊपर ही बहुत ज्यादा वो कर रहे थे कि पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर और यहाँ पे सारी चीजें, ये तमाम चीजें मौजूद थी, बट ये इफेक्टिव नहीं है, ये फाल नहीं है। आ जाते हैं सर अब जरा प्राइवेटाइजेशन पे क्या हो रहा है। पाकिस्तान रेलवे हुआ, PIA हुआ, स्टील मिल की बात हो रही थी, खबरें थी कि स्टील मिल जो है वो अब सीपैक में शायद चला जाए अभी। और मैं जरा उसमें करूं कि अगर आप SECMC की बात करें, सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी, तो वो सीपैक में गई, उसके बाद जाके हमने देखा कि वो प्रोजेक्ट जो है अब डिलीवर कर रहा है, तो वो बज़ाहिर मैं समझता हूं कि एक बड़ी अच्छा शुगुन होगा अगर ऐसा कुछ होता है। बाकी आप जरा जी, जहां तक आप देखिए एक काम जो किया कि गुज़श्ता तकरीबन कोई 3 साल से या इससे भी ज्यादा प्राइवेटाइजेशन जो थी वो एक बैक बेंच पे पड़ी हुई थी और कोई खास प्राइवेटाइजेशन नहीं हो रही थी। लेकिन इस गवर्नमेंट ने आकर फॉर देयर ओन रीजंस इन्होंने कहा कि प्राइवेटाइजेशन को जोर देने पर फोकस कीजिए, और उसकी रीजन ये है कि हम पहले नहीं था, ये बाद में आके हुआ, पहले नहीं था। बिल्कुल ठीक है, उनके इंतखाबी मंशूओं में नहीं था ये, लेकिन जब ग्राउंड रियलिटी रियलाइज की तो फिर आगे बढ़ी। बिल्कुल दुरुस्त है। तो उसके बाद फिर ये सिचुएशन पैदा हुई कि हमने कोई तकरीबन 17-18 यूनिट्स आइडेंटिफाई किए कि जिन्हें प्राइवेटाइज करना है, और उसके अंदर जैसे आपने कहा कि पाकिस्तानी स्टील भी शामिल है। एक बड़ा अच्छा चेंज आया, और अभी कल परसों हमारी अदालत आलिया ने एक फैसला भी दिया कि स्टील मिल की ज़मीन नहीं बेची जा सकती, और मैं उस फैसले को दुरुस्त समझ रहा हूँ। अपनी इतरत हुसैन रिजवी की कैपेसिटी में वो फैसला दुरुस्त है अपनी जगह। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि प्रीवियस गवर्नमेंट या इस गवर्नमेंट, इन दोनों ने एक चीज़ जो सोची थी और इस दफ़ा कर ली है, वो ये कि हम स्टील मिल को प्राइवेटाइज नहीं कर रहे। ये जो हमने ऐड दिया था स्टील मिल के लिए, उसमें था कि रिवाइवल ऑफ द स्टील मिल, बहाली, बहाली, which means we are not really thinking of only selling it, but we are thinking of some kind of a public private partnership, और उसकी वजह से ये जमीन बेचने का मामला जो है ये नहीं पैदा होगा। ठीक है सर, मैं एक आम पाकिस्तानी जब मैं ऐसे देखता हूँ चीजों को, तो मुझे कि 2007-8 में यही स्टील मिल आपको 21 अरब रुपए दे के जा रहा था, और आज आप कितना इसमें डाल चुके हैं, आपके पास फिगर होगी रफली एक्चुअली जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की हम बात कर रहे हैं, रिवाइवल की बात कर रहे हैं, इसका एक बेसिक पर्पस भी ये है कि आज की डेट के अंदर तकरीबन 384 मिलियन रुपए पर मंथ हम सैलरीज एंड वेजेस में देते हैं। ठीक है, 384 मिलियन रुपए, और 1 बिलियन रुपयों से ज्यादा दूसरी एक्सपेंसेस हैं जिसमें डेप्रिसिएशन वगैरह शामिल है। तो स्टील मिल इज कॉस्टिंग अस 1.4 बिलियन रुपीस पर मंथ।
1.4 बिलियन रुपीस, 1 अरब 40 करोड़ रुपए माहाना। वही इदारा जो अब से 10-11 साल पहले 21 अरब रुपए आपको दे के जा रहा था, आज तकरीबन 200-250 अरब तो लग गए होंगे ना सर उसके अंदर। इमरान साहब, मैं एक चीज आपको कहूं और वो ये है, और गौर कीजिएगा इसके ऊपर, कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे हमारे इंस्टीट्यूशंस के अंदर इशू है कैपेसिटी का, इशू है मैनेजमेंट का। यही स्टील मिल जो पहले बेहतर तरीके से मैनेज हो रही थी और प्रोफेशनली मैनेज हो रही थी, तो ये प्रॉफिट दे रही थी, और एक पीरियड था कि जब इसके पास एक सरप्लस कैश मौजूद था, लेकिन बाद में बड़ी इन्वेंट्री थी, बड़ी इन्वेंट्री थी जो कि सियासत की नजर, नाम नहीं लेना चाहूंगा, ठीक है। तो हमें अपने जो हमारे मैनेजमेंट स्ट्रक्चर्स है ना, खास तौर से लॉस मेकिंग यूनिट्स के, खास तौर से उन यूनिट्स के जिनको हम प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, उनको हमें देखना चाहिए कि ऑन कार्ड क्या है इस वक्त। स्टील मिल, हमारे पास स्टील मिल है, हमारे पास एसएमई बैंक है, फर्स्ट वुमेन बैंक है, 7% ऑफ दी ओजीडीसी शेयर्स हैं, पीपीएल के तकरीबन 4% शेयर्स हैं। पीआईए, नेशनल फ्लैग बिल, पीआईए हमारी अभी लिस्ट पे नहीं है। पाकिस्तान रेलवे भी लिस्ट पे नहीं है, ठीक है। लेकिन जो चीज मैं रेकमेंड करूंगा और मैं चाहूंगा वो ये कि बेहतर होगा कि हम इन इदारों को जिनको हम फ्यूचर में प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, हम उनके बोर्ड्स को प्रोफेशनल बनाएं, उनके बोर्ड के ऊपर इधर उधर से लोग पकड़ के मत डालें, पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइजेस नहीं होने चाहिए, प्योर इकोनॉमिक, प्रोफेशनल बोर्ड बनाइए और प्रोफेशनल मैनेजमेंट रखिए, ताकि ये इदारे जो हैं प्राइवेटाइजेशन के वक्त आपको बेहतर प्राइस दे सके। अब होता ये है कि द मोमेंट यू अनाउंस कि हम फला यूनिट को प्राइवेटाइज करने वाले हैं, उसकी मैनेजमेंट हाथ छोड़ के बैठ जाती है, उसका बोर्ड जो है वो काम करने से इनकार कर देता है। नतीजा ये कुछ आपके पास जो है प्राइवेटाइजेशन के हवाले से बात करें कि ईएससी भी आपने प्राइवेटाइज किया, वो आज तक भुगता जा रहा है इसमें तो जरूरी नहीं कि हर स्टोरी जो है वो बड़ी सक्सेस की तरफ जाती हो। कंज्यूमर एंड पे क्या चीज आपके सामने आती है ये देखना चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान में बैंकिंग सेक्टर जो है वो उसने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया। टेलीकॉम के अंदर हमने देखा कि बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट आई, ये अलग बात कि कुछ हमारी प्रोसीड जो अभी तक फंसी हुई हैं वो भी हमने लेनी है। बहुत बहुत शुक्रिया इतरत हुसैन रिजवी साहब, कमोबेश 10 साल बाद जो है उनसे मुलाकात रही इस प्रोग्राम में, जिसमें हमने करंट अकाउंट के हवाले से बात की, हमने पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात की, उसके बाद हमने पॉलिसी रेट और एक्सचेंज रेट के हवाले से भी बात की और प्राइवेटाइजेशन के हवाले से भी बात की कि हुकूमत की क्या तरजीहात हैं। अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान स्टील मिल जो है उसके लिए एक अच्छी खबरें इंशाअल्लाह ताला एक्सपेक्ट की जा रही हैं। तो यही सारी चीज़ें जो आज हमने डिस्कस की प्रोग्राम में। ये प्रोग्राम अब अगले पीर इंशाल्लाह आपसे इसमें ज़रूर मुलाकात होगी। अब तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। रिजवी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।